آپ کو یہاں پر ایک اہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ فیصل آباد کے تھانہ بٹالہ کلونی کے حدود میں مشکوک افراد کی سب انسپیکٹر اعجاز احمد پر فائرنگ، اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں فیصل آباد سے، جہاں پر تھانہ بٹالہ کلونی کی حدود کے اندر مشکوک افراد کی سب انسپیکٹر اعجاز احمد پر فائرنگ، فائرنگ کی زد میں آ کر اعجاز احمد شہید ہو گئے۔ مزید تفصیلات جانیں گے، ہمارے نمائندے رضوان عاجز وہاں پر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی رضوان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، فیصل آباد کے تھانہ بٹالہ کلونی کی حدود کے اندر مشکوک افراد کی سب انسپیکٹر اعجاز احمد پر فائرنگ، اعجاز احمد فائرنگ کی زد میں آ کر شہید ہو گئے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق تھانہ بٹالہ کلونی کے حدود کے اندر اعجاز احمد اپنی ڈیوٹی کر رہے تھے کہ وہاں سے کچھ مشکوک افراد کا گزر ہوا۔ مشکوک افراد کا پیچھا کرتے ہوئے اعجاز احمد ملکہ قبرستان کے پاس گئے، جہاں پر جرائم پیشہ ناصر پہلے سے گھات لگا کر بیٹھے ہوئے تھے، اور انہوں نے اعجاز احمد پر آتے ہی فائرنگ کھول دی۔ فائر اعجاز احمد کی بائیں جانب لگا، دل کے قریب لگا، اور زخمی حالت میں ان کو الائیڈ اسپتال فیصلہ بعد منتقل کیا گیا، جہاں پر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے اعجاز احمد خالق کے حقیقی کو جا ملے۔ اس موقع پر ایس پی اقبال ٹاؤن ماز ظفر، ایس ایچ او تھانہ بٹالہ کلونی اور پولیس کی بھاری نفری علاقے کا سرچ آپریشن کر رہی ہے۔ جی